بسم الله الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے معزز سامعین اور پیارے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں دو ایسے عمل بتائیں گے، اس عمل کو کرنے سے آپ کی زندگی میں کوئی پریشانی یا آپ جس چیز میں ہاتھ ڈالیں گے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پورا ہوگا۔ خواتین و حضرات، ایک بھائی نے ہم سے سوال کیا ہے، حضرت مجھے آپ سے کچھ دعا کرانی ہے، میری قسمت ایسی ہے کہ میں جس چیز میں ہاتھ ڈالتا ہوں اس چیز میں نقصان ہو جاتا ہے، میری قسمت میرا ساتھ نہیں دے رہی، میں بہت مایوس ہو چکا ہوں ہر چیز سے، جناب کوئی وظیفہ یا کوئی عمل بتا دیں۔ جی، آپ ایسا کریں کہ دو تسبیح صبح و شام سورۃ اخلاص قل ھو اللہ کو پڑھ کے حضور کے گھرانے کو ہدیہ کریں، پھر ان کے وسیلے سے دعا کریں، اور حضور کے گھرانے میں حضور کی بیویاں، بیٹیاں اور بیٹے، داماد، نواسے اور نواسیاں، یہ حضور کی فیملی، حضور کا گھرانہ ہے، اور اہل بیت، ان کو ہدیہ کریں اور لازمی کریں، اور انشاءاللہ اس میں آپ کا فائدہ زیادہ ہوگا۔ ایک دوسرا عمل یہ ہے کہ آپ سارا دن اٹھتے بیٹھتے وضو بے وضو سورۃ کوثر پڑھیں۔ بس یہ دو عمل میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ سورۃ کوثر کا عمل جو میں نے آپ کو دیا ہے، یہ آپ کو بہت فائدہ دے گا، اور یہ دو چیزیں ہیں، انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہوں گی، زندگی میں جو بھی کام کریں گے وہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے پورا ہوگا، اور اللہ کے حکم سے آپ کی قسمت بھی ساتھ دے گی، اور انشاءاللہ جس کام میں آپ ہاتھ ڈالیں گے وہ بھی پورا ہوگا۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔